अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल लव स्टोरी नॉवेल्स हब। वो अपने मुंह पर हाथ रखती रोती हुई ज़मीन पर बैठती चली गई थी, जबकि मुस्तफ़ा बेबसी से खड़ा उसको यूँ रोता हुआ देखता रहा। उसमें हिम्मत नहीं थी कि उसके करीब जाकर उसे चुप कराने की। इंसान की ज़िंदगी में कुछ हादसात ऐसे हो जाते हैं जिनका उसे वहमो गुमान भी नहीं होता। उन हादसों से मिली तकलीफ़ इतनी होती है कि उसे बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाता है। वो तड़पता रहता है, पर वो तकलीफ़ कम होने के बजाय मज़ीद बढ़ती चली जाती है। ऐसा ही कुछ हुरैन के साथ हो रहा था। उसका जिस हकीकत से सामना हुआ था, उसकी तकलीफ़ इतनी थी कि वो बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। और जब उससे रहा ना गया तो हुरैन अपना वो वादा, जिसे वो मुस्तफ़ा को कर चुकी थी, उसे तोड़कर वो मुस्तफ़ा और उसकी मोहब्बत भरी कैद को छोड़कर हयात खान के पास आ चुकी थी। उनके अलावा उसका कोई भी नहीं था। वो मुस्तफ़ा को छोड़कर आ तो गई थी, मगर एक लम्हे के लिए वो सुकून से नहीं रही थी। अभी भी वो हयात साहब के सीने से लगी मुसलसल आंसू बहा रही थी, जबकि उनके साथ उस रूम में मौजूद सभी लोग परेशानी से उसे देख रहे थे। हुरैन, चुप हो जाओ। जब तक तुम ऐसे ही रोती रहोगी तो मैं तुमसे वो बात नहीं कर पाऊँगा जो मैं इस वक्त तुमसे करने आया हूँ। उसके मुसलसल रोने पर असफन से जब रहा ना गया तो वो बेचैनी से अपनी जगह से खड़ा होता उसके करीब आया, जो हयात साहब के बेड पर बैठी हुई थी। अब आप क्या बात करना चाहते हैं असफन भाई? उनके साथ साथ आपने भी आज तक मुझसे सब छुपा कर रखा हुआ था। वो नाराज़गी से उसकी तरफ देखती हुई बोली। यहाँ आने के बाद उसने सब लोगों को सारी बात बताई थी, जिसे सुनकर वहाँ सब हैरान हुए थे, सिवाय असफंद के। और अब वो मुस्तफ़ा के साथ साथ असफंद से भी बदगुमान हो गई थी। हुरैन, तुम उसके एक पहलू को देख रही हो। तुम्हें सिर्फ ये नज़र आ रहा है कि मुस्तफ़ा ने तुमसे इतनी बड़ी हकीकत छुपा कर रखी हुई थी। क्या तुमने एक बार भी ये नहीं सोचा कि ये सब तुमसे छुपाने की वजह क्या थी? क्यों वो तुम्हारे लिए इतना एहसास है? वो एक एक लफ्ज़ पर जोर देता हुआ बोला। उस रूम में मौजूद हर फर्द हयात साहब हफ्सा के साथ हदीद भी बहुत खामोशी से उसकी तरफ देख रहे थे। सिर्फ एक शख्स की कॉल पर तुमने उस शख्स को अपना मुजरिम समझ लिया, जो आज तक सिर्फ तुम्हारी हिफाजत करता आया था। कहाँ गई तुम्हारी वो मोहब्बत, वो एतमाद जो तुम उस पर करती थी? असफंद की बात पर इस बार हुरैन का सर शर्मिंदगी से झुक सा गया था। हुरैन, जिस शख्स की बातों में आकर तुम उसको यूं छोड़कर आ गई हो, ये वही शख्स है जिससे मुस्तफ़ा आज तक तुम्हारी जान की हिफाजत करता आया था। इस बार वो बगैर रुके वहाँ मौजूद सभी लोगों को सब कुछ बताता चला गया था। उसका एक एक लफ्ज़ सुनकर वहाँ मौजूद सभी के चेहरे के तासुरात बदलते जा रहे थे। हुरैन अब अपना रोना भूलकर बेचैनी और शौक की सी कैफियत में अपने सामने खड़े असफंद को देख रही थी, जो अब सब बताने के बाद खामोशी से उसको तक रहा था। उस दिन सिर्फ तुमने ही नहीं, मुस्तफ़ा ने भी अपनी माँ को खोया था। वो चाहता तो उस दिन अपनी माँ को बचाने के लिए वहाँ से चला जाता और तुम्हें भी तुम्हारी माँ के साथ मरता हुआ छोड़ देता, मगर नहीं, उसने ऐसा नहीं किया। मगर बदकिस्मती से वो उस रात सिर्फ तुम्हें ही बचा सका, और तुम उसका यकीन नहीं करोगी। सिर्फ इसी डर की वजह से मुस्तफ़ा तुम्हें बताते हुए डरता था। वहाँ मौजूद सभी लोग, जो मुस्तफ़ा के झूठ की वजह से उससे बदगुमान हो चुके थे, अब असफंद के मुंह से सब सच सुनकर उनकी नाराज़गी ख़त्म हो गई थी। तुम उसे झूठा बोल रही हो। अगर वो झूठा होता तो बहुत पहले ही तुम्हें तुम्हारी माँ के बारे में कोई भी झूठ बोल देता, मगर नहीं, उसने कोई झूठ नहीं बोला, बल्कि उसने तुम्हारी माँ से किया वादा पूरी शिद्दत से पूरा किया है। इस बार असफंद बोलता हुआ फिर से अपनी जगह आ बैठा और हूर के चेहरे को देखने लगा, जिसके चेहरे पे अब शर्मिंदगी साफ जाहिर हो रही थी। असफंद की सारी बात सुन लेने के बाद उसे अब अच्छे से समझ आ गया था क्यों वो उसके लिए इतना फ़िक्रमंद रहता था, क्यों वो उसकी इजाज़त के बगैर कहीं नहीं जा सकती थी। सब बॉडीगार्ड, नाइट सिक्योरिटी, उसने आज तक उसके लिए कितना कुछ किया था, और वो अधूरा सच जानकर उस पर शक कर रही थी, जिस इंसान की वजह से आज वो जिंदा थी, सांस ले रही थी। ये सब सोचकर हुरैन का अब शिद्दत से दिल चाह रहा था कि वो भागकर अपने मुस्तफ़ा के पास चली जाए और उसके सीने से लगकर खूब रोए, उससे माफ़ी मांगे, और उसे पूरा यकीन भी था कि उसका मुस्तफ़ा उसको माफ़ भी कर देगा। वैसे अभी एक और हकीकत है जिससे तुम ही नहीं, हफ्सा भी अनजान है, और मैं पहले ही बता दूं,
مصطفیٰ کے ساتھ ساتھ میں بھی ابھی کچھ دن پہلے ہی اس حقیقت سے واقف ہوا ہوں۔ میں بس صحیح موقع کی تلاش میں تھا اور مجھے لگتا ہے یہی صحیح موقع ہے۔ سب کے خاموش چہروں کی طرف دیکھ کر اسفند مزید بولا، اور ساتھ ہی یہ بتانا ضروری بھی سمجھا تھا کیونکہ وہ جانتا تھا جو وہ بتانے والا ہے اس کے بعد اس کی بیوی بھی اس کو چھوڑنے والی نہیں تھی۔ تمہیں یاد ہے حفصہ، یونی کے ٹائم پہ تم مجھ سے کہا کرتی تھی کہ تمہاری کزن بھی تھی، مگر ایک روڈ ایکسیڈنٹ میں تم نے اس کو اور اپنی چاچی کو کھو دیا تھا۔ اس بار اسفند خاموشی سے کھڑی حفصہ کی طرف دیکھ کر بولا اور اسے اس کی کئی سالوں پرانی بات یاد کرائی تھی۔ تم کہتی تھی نا کہ اگر وہ زندہ ہوتی تو تم اسے بہت محبت دیتی، اپنی چھوٹی بہن کی طرح اس کا خیال رکھتی۔ اسے آج بھی اس کا کہا ایک ایک لفظ اچھی طرح سے یاد تھا، جو حفصہ کو حیرانی میں مبتلا کر رہا تھا۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی وہ اسے آج یہ سب یاد کیوں کرا رہا تھا۔ تمہاری وہی چھوٹی بہن زندہ بھی ہے اور اس وقت تمہارے بہت قریب موجود بھی ہے۔ وہ اس بار خاموشی سے آنسو بہاتی حورین کا ہاتھ تھام کر حفصہ کے قریب لے آیا تھا، اور تمہاری وہ بہن اور کوئی نہیں، ہماری حورین ہے۔ اس نے جیسے وہاں موجود ہر فرد کے سر پر بم سا پھوڑا تھا۔ حفصہ اور حورین کتنے ہی لمحے بے یقینی سے کھڑی اسفند کا چہرہ دیکھتی رہیں۔ انہیں لگا کہ وہ ان کے ساتھ کوئی مذاق کر رہا ہے، مگر اس کے چہرے پہ چھائی گہری سنجیدگی سے انہیں اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ جو کہہ رہا ہے کوئی مذاق نہیں ہے۔ مصطفیٰ جس شخص سے حورین کو بچا رہا ہے وہ شخص اور کوئی نہیں، تمہارے بابا ابراہیم خان ہیں۔ سب جاننے کے باوجود انہوں نے آج تک تمہیں دھوکے میں رکھا ہوا تھا۔ اسفند ایک گہرا سانس بھر کر سب بتاتا چلا گیا تھا۔ اپنے باپ کے بارے میں اتنا سب کچھ سن کر حفصہ کا سر شرمندگی سے مزید جھکتا چلا گیا تھا۔ اس کے بابا جائیداد کے لالچ میں اتنا گر سکتے ہیں وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ جب میں پہلی بار تم سے ملی تھی تو مجھے ایسا محسوس ہوا تھا کہ میرا تم سے گہرا رشتہ ہے، مگر اس وقت میں یہ نہیں جانتی تھی کہ جو میں محسوس کر رہی ہوں اصل میں وہ حقیقت ہے۔ اپنی کیفیت پر قابو پاتی حفصہ حورین سے مخاطب ہوئی، جو آنکھوں میں پانی لیے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ اس وقت دونوں کے چہروں پہ ایک الگ سی مسکراہٹ تھی۔ میں بہت خوش ہوں اور اللہ کی شکر گزار بھی، جس نے اگر میرے تایا کے دل میں میرے لیے نفرت ڈالی ہے تو دوسری طرف مجھے ایک بہن بھی دی ہے جس کے دل میں ہمیشہ سے میرے لیے محبت ہی رہی تھی۔ حورین خوشی سے مسکراتے ہوئے حفصہ کے گلے لگ گئی تھی۔ اسے آج پہلی بار یہ محسوس ہو رہا تھا کہ وہ اس بڑی سی دنیا میں تنہا نہیں تھی۔ ان دونوں کی محبت دیکھ وہاں موجود لوگ ہولے سے مسکرا دیے تھے۔ اب دیکھتا ہوں میں شمس خان، تمہیں میرے وار سے کون بچا پائے گا۔ میری حفصہ کے ساتھ غلط کرنے کی سزا تو تمہیں ضرور ملے گی۔ وہ ایک آخری نظر اپنے ہاتھ میں موجود فائل پر ڈال کر اسے ٹیبل پر رکھتا ہوا چہرے پر مسکراہٹ لیے اپنی سوچوں میں شمس خان سے مخاطب ہوا۔ وہ پچھلے کچھ دنوں سے اس کام میں لگا ہوا تھا اور آج اس کا کام مکمل ہو چکا تھا۔ بس اسے اب شمس خان کی بربادی کا انتظار تھا، جو اب زیادہ دور نہیں تھی۔ ارے تم اب تک جاگ رہے ہو، سوئے کیوں نہیں؟ کل آفس جانے کا ارادہ نہیں ہے کیا؟ وہ جو اپنی سوچوں میں گم بیٹھا تھا حفصہ کی آواز پہ اپنی سوچوں سے باہر نکلا اور نظر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا، جو اسے رات کے اس وقت لیپ ٹاپ پہ کام کرتا دیکھ چہرے پر حیرانی کے تاثرات لیے اسے دیکھ رہی تھی۔ تمہارے بغیر نیند نہیں آ رہی تھی، سوچا یہ کچھ کام کر لوں، لیکن شکر ہے تمہیں اپنے شوہر کا خیال آ گیا، ورنہ مجھے لگ رہا تھا اپنی بہن کے ملنے کی خوشی میں تم اپنے شوہر کو بھول گئی ہو۔ وہ اپنا لیپ ٹاپ بند کرتا ہوا تھوڑا ناراضگی سے بولا، جبکہ اس کے لہجے میں چھپی ناراضگی کو محسوس کر کے حفصہ نے بمشکل اپنی مسکراہٹ کو روکا تھا۔ یہ سچ تھا، جب سے اسے حور کے بارے میں معلوم ہوا تب سے اس کا زیادہ تر وقت اس کے پاس ہی گزرتا تھا۔ وہ اپنی بہن کو پا کر بہت خوش تھی، پر ساتھ ہی وہ اپنے باپ کی حرکت پر شرمندہ بھی تھی۔ یہ بولوں، تمہارا آفس کا کام ادھورا رہ گیا تھا جسے تم اب دیر تک بیٹھ کر پورا کر رہے ہو۔ وہ اس کے قریب آتی ہوئی صوفے پر پڑی فائلز اور اس کے لیپ ٹاپ کی طرف اشارہ کرتی ہوئی بولی، جبکہ اس کی بات پر اسفند نے وہاں پڑی فائل کو ایک طرف رکھا تھا۔ وہ فی الحال حفصہ کو اس بارے میں کچھ نہیں بتانا چاہتا تھا۔ میرا کام تو بہت پہلے کا ہو چکا ہے، بس
एक दो मेल्स चेक कर लूँ, फिर बताता हूँ तुम्हें कि मैंने तुम्हारा कितना इंतज़ार किया। वो उसको वार्निंग देता अपने लैपटॉप में फिर से कुछ चेक करने लगा, जबकि उसकी आंखों में शरारत देखकर हफ्सा ने वहाँ से हटना ही बेहतर समझा। जैसे ही वो वहाँ से जाने लगी, मगर असफंद बिजली सी की तेज़ी से उसकी कलाई थाम चुका था। कहाँ चली? यहाँ बैठो, तुम्हारा भी नंबर आएगा। वो एक झटके में उसके नाजुक वजूद को खींचता हुआ अपनी गोद में बिठा चुका था। उसकी इस हरकत पे हफ्सा यकदम गड़बड़ा सी गई थी। असफंद, ये क्या कर रहे हो? छोड़ो मुझे। वो उसकी गिरफ्त में बुरी तरह मचल रही थी, मगर वो उसके एहतजाज की परवाह किए बगैर फिर से अपने लैपटॉप की तरफ मतवजा हो गया। तुम्हें अपना काम करना है ना, तो वो करो। हफ्सा ने उस पर से उठना चाहा, मगर मुकाबिल की गिरफ्त मजबूत थी। अपना काम ही तो कर रहा हूँ जाने असफंद, वो इस बार लैपटॉप बंद करके शौकी से कहता, अब अपनी तवज्जो मुकम्मल उसकी तरफ कर चुका था, और जो काम शुरू कर दिया है उसे पूरा भी तो करना है। वो अपना एक हाथ उसकी पुश्त पर रखता हुआ उसे अपने सीने से करीब करता हुआ बोला। अपनी कमर पे उसके हाथ का दबाव बढ़ता देख हफ्सा को अपनी सांसें बेतरतीब होती महसूस हुईं। उसकी पेशकदमी पे हफ्सा को अपना हलक खुश्क होता महसूस हुआ था। तुम्हें अंदाज़ा भी है हफ्सा, पिछले दिनों में कितना तरसा हूँ तुम्हारे साथ वक्त गुजारने के लिए। और उसके कपकपाते लबों पे नज़रें जमाए खुमार आलूद लहजे में कहता उससे 1 इंच फासले पर आ रुका था। तुम्हारी गुर्बत के लिए, तुम्हारे लम्स को महसूस करने के लिए दोनों की मामूल से ज़्यादा तेज़ होती धड़कनें और बेतरतीब होती सांसें एक दूसरे के चेहरे को छू रही थीं। असफंद में इससे पहले कि हफ्सा अपना जुमला मुकम्मल करती, वो मदहोशी के आलम में उसके लबों पे झुकता उसकी सांसों को खुद में कैद कर चुका था। उसकी इस जसारत पे हफ्सा ने सख्ती से उसके कॉलर को अपनी मुट्ठी में दबोच लिया था। वो उसके लबों पे झुका उसे बता रहा था कि वो उससे कितनी मोहब्बत करता है, उसके लिए कितना पागल है। उसकी ज़रा सी भी दूरी उसके लिए किसी अजियत से कम नहीं है। जबकि उसकी इतनी शिद्दत पे हफ्सा की आंखों में पानी भर आया था। उसकी कमर पे मौजूद असफंद के हाथ का दबाव मज़ीद बढ़ता जा रहा था, जबकि दूसरे हाथ से वो उसका चेहरा थामे हुए था। असफंद, मेरी बात तो सुनो, मुझे तुमसे हुरैन और मुस्तफ़ा के बारे में बात करनी थी। उसकी हद से ज़्यादा बढ़ती जसारतों से घबराकर हफ्सा ने उसके सीने पे हाथ रखकर उसे दूर किया था, जिस पे असफंद सख्त बदमज़ा हुआ था। उनके बारे में भी बात कर लेंगे, लेकिन बाद में, अभी फ़िलहाल तुम मुझ पे तवज्जो दो। वो नरमी से उसके लबों को छूता हुआ बोला, और साथ ही उसके गले में बड़ा दुपट्टा एक तरफ डाला था। उसकी इस हरकत पे हफ्सा यकदम घबरा सी गई थी, मगर असफंद के हाथ का लम्स जब उसे अपने पेट पर महसूस हुआ तो उसकी बुखलाहट मज़ीद बढ़ गई थी। असफंद, प्लीज़ तंग मत करो, मैं पहले ही बहुत थक चुकी हूँ। उसे जब लगा कि वो रुकने वाला नहीं है, तो वो बेचारा सा मुंह बनाकर बोली, जिस पर हसबंद को उस पर बहुत प्यार आया था। उस दिन से तुम्हें छोड़ ही रहा हूँ, मगर आज नहीं। वो एक झटके में उसे अपनी बाहों में उठाता हुआ अपनी जगह से खड़ा हुआ, जबकि उसके इस तरह करने पे हफ्सा की डर के मारे मुंह से चीख निकली, जिसे वो उसके लबों पे झुकता उसकी आवाज़ को बंद कर चुका था। वो उसके चेहरे पे यूं ही झुका, उसे अपनी बाहों में उठाए उसके नाजुक वजूद को बेड पर लेटाता उससे जुदा हुआ था। जानती हो, तुम दोनों बहनों का प्यार देखकर आज हाथ ने मुझसे फरमाइश की कि उसे भी एक बहन चाहिए। वह अपनी शर्ट एक तरफ डालता उसकी बंद आंखों और शर्म से सुर्ख पड़ते चेहरे को देखते हुए बोला। उसकी बात सुनकर हफ्सा ने फ़ौरन अपनी आंखें खोल कर उसे देखा, जो बगैर शर्ट के खड़ा आंखों में शरारत लिए उसे देख रहा था। तो मैं सोच रहा हूँ, क्यों ना उसके नेक्स्ट बर्थडे पर उसे एक बहन गिफ्ट की जाए। वो उसकी आंखों में बेपनाह तपिश लिए उसके ऊपर झुका था। और अपने बेटे के लिए तुम इतना तो कर सकती हो ना। इस बार वो दोनों के दरमियान का बाकी का फासला ख़त्म करता उसकी गर्दन पे अपने लब रख चुका था। उसकी बढ़ती जसारतों और शिद्दतों को महसूस करके हफ्सा ने अपनी आंखें बंद कर ली थी। वो जानती थी आज उसकी कोई भी मुज़ाहमत काम नहीं आने वाली थी। थक हार कर वो ख़ुद को उसके सुपुर्द कर चुकी थी। दूसरा असफंद को ही नहीं, उसे भी अपने बेटे की फरमाइश को पूरा करना था। तुम अंदर आ सकती हो, मुझे तुम्हारा ही इंतज़ार था।
اندر سے آتی ابراہیم خان کی آواز پر اس کا دروازہ ناک کرنے کے لیے اٹھا ہاتھ اپنی جگہ رک سا گیا۔ وہ دروازے کا ہینڈل گھماتی اس کے آفس میں داخل ہوئی تھی۔ اس وقت اس کے چہرے پہ حیرانی اور پریشانی کے تاثرات صاف ظاہر ہو رہے تھے، جو اپنی چیئر پر بیٹھے ابراہیم خان کی نظروں سے پوشیدہ نہ رہ سکے۔ حیران ہونے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے اندازہ تھا کہ تم میری کال کے بعد مجھ سے ملنے ضرور آؤ گی۔ ابراہیم خان جیسے اس کے چہرے پہ لکھے سوال کو پڑھ چکا تھا۔ وہ چہرے پر استحضائیہ مسکراہٹ لیے اس کی طرف دیکھ کر بولا، اور ساتھ ہی اسے اپنے سامنے والی چیئر پر بیٹھنے کا اشارہ کیا تھا۔ صحیح کہا آپ نے، اتنا بڑا سر جاننے کے بعد میں ایسے ہی نہیں بیٹھ سکتی تھی۔ میرے اور آپ کے لیے بہت کچھ جاننا ابھی باقی ہے۔ حورین خود کی کیفیت پر قابو پاتی مضبوط لہجے میں بولی تھی۔ میں جانتا ہوں حور، تم سوچ رہی ہوگی کہ اتنے سالوں میں نے تمہیں تلاش کیوں نہیں کیا، پر میرا یقین کرو، مجھے لگا تھا اس رات تمہاری ماں کے ساتھ ہم نے تمہیں بھی کھو دیا، مگر حقیقت تو یہ تھی اس مصطفیٰ نے تمہیں ہم سے چھپا کر رکھا ہوا تھا۔ ابراہیم خان اپنی باتوں کے ذریعے اس کے دل میں مصطفیٰ کے لیے نفرت پیدا کرنا چاہتا تھا، مگر وہ اس بات سے انجان تھا کہ سامنے بیٹھی وہ لڑکی وہ حورین نہیں ہے جو وہ سمجھ رہا تھا۔ وہ تو شکر ہے مجھے تمہارے بارے میں معلوم ہو گیا، ورنہ وہ مصطفیٰ تو اپنے فائدے کے لیے تمہیں اپنے ساتھ رکھتا، اور پھر جب اس کا کام پورا ہو جاتا تو شاید وہ تمہارا بھی وہی حال کرتا جو اس نے تمہاری ماں کا کیا تھا۔ ابراہیم خان اپنی باتوں سے اس کے دل میں زہر گھولنا چاہتا تھا، مگر اس کی باتوں پہ حورین پہ کوئی اثر نہیں ہونے والا تھا۔ کیسا فائدہ؟ آپ کس بارے میں بات کر رہے ہیں تایا جان؟ وہ انجان بنتے ہوئے تایا جان لفظ پر زور دیتی ہوئی بولی تھی، ورنہ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اپنے سامنے بیٹھے شخص کا قتل کرتے جس نے اس کے باپ اور ماں کو اس سے چھین لیا تھا۔ وہ تمہاری اس پراپرٹی کے پیچھے ہے جو تمہارا باپ تمہارے نام کر کے گیا تھا، اور یہی وجہ بھی تھی تمہیں ساتھ رکھنے کی، ورنہ آج کل کوئی بغیر فائدے کے کسی کے لیے کچھ نہیں کرتا۔ وہ آہستہ آہستہ حور کو اپنی باتوں میں الجھانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اگر ایسی بات ہے تو مجھے ایک وجہ بتائیں آپ پر بھروسہ کرنے کی۔ آپ جو کچھ بھی کہہ رہے ہیں سچ کہہ رہے ہیں۔ حورین سے جب مزید برداشت نہیں ہوا تو وہ اپنی جگہ سے کھڑی ہوتی ابراہیم خان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھتی ہوئی مضبوط لہجے میں بولی تھی۔ اس کے مضبوط لہجے پہ ایک پل کے لیے ابراہیم خان گڑبڑا سا گیا تھا۔ بتائیے، خاموش کیوں ہو گئے؟ میں اس انسان کی بات پر کیسے بھروسہ کر لوں جو خود میری پراپرٹی کے پیچھے پڑا ہوا ہے، اور شاید مجھے ختم کرنے کے لیے بھی؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بے خوف بول رہی تھی، حور، میں تمہارا تایا ہوں، میرا بھروسہ کرو، اس نے جو کچھ بھی تم سے کہا ہے وہ جھوٹ ہے، وہ صرف تمہارا استعمال کر رہا ہے اور کچھ نہیں۔ ابراہیم خان کو لگا تھا کہ حور کے دل میں مصطفیٰ کے لیے نفرت ڈال کر وہ اس کی پراپرٹی کو آسانی سے حاصل کر لے گا، مگر حور کے تیور دیکھ کر اب کچھ بھی آسان نہیں لگ رہا تھا۔ استعمال وہ نہیں آپ میرا کر رہے ہیں، اور میں آپ کی باتوں پہ کیسے یقین کر لوں جسے میں کل تک جانتی بھی نہیں تھی۔ آج وہ ابراہیم خان کے سامنے کھڑی ہوئی اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر رہی تھی۔ اگر مصطفیٰ یہاں موجود ہوتا تو اس کا لہجہ، اس کا انداز دیکھ کر دنگ رہ جاتا، کیونکہ اس کی حورین نے کبھی کسی انجان شخص سے اتنے مضبوط لہجے میں بات نہیں کی تھی۔ تم سے میرے بارے میں چھپانے والا بھی مصطفیٰ ہی تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ تم اپنے خاندان سے ملو۔ اگر تم ہم سے ملتی تو اس کے ہاتھ سے وہ سب پراپرٹی نکل جاتی جس کے لیے اس نے آج تک تمہیں اپنے ساتھ رکھا ہوا ہے۔ ابراہیم خان نے اندھیرے میں تیر چلایا تھا، مگر وہ نہیں جانتا تھا کہ حورین پہلے سے ہی سب جانتی ہے۔ بس خاموش ہو جاؤ۔ میں ایک بار آپ کی باتوں میں آ کر مصطفیٰ پر شک کر کے ان کا دل دکھا چکی ہوں، جس نے اپنی ساری زندگی صرف مجھے محفوظ رکھنے میں گزاری تھی۔ اس بار حورین کی آواز مزید تیز ہوئی تھی، جس پر ابراہیم خان اپنا غصہ ضبط کر کے رہ گیا تھا۔ اور رہی بات پراپرٹی کی، تو اگر مصطفیٰ کو میری پراپرٹی چاہیے بھی ہوتی تو وہ اتنے سال انتظار نہیں کرتے، ویسے بھی سب ان کے ہاتھ میں تھا۔ حورین کی بات نے ابراہیم خان کو لاجواب کر دیا تھا۔ وہ تمہاری ماں کا قاتل ہے، مجرم ہے تمہارا، تم اس انسان کے ساتھ کیسے رہ سکتی ہو؟ ابراہیم خان نے ایک آخری بار اپنی سی کوشش کی تھی،
وہ جانتا تھا اپنی ماں کا سن کر ایک بار پھر حرین کے دل میں مصطفیٰ کے لیے نفرت ضرور پیدا ہوگی۔ یہ بات آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ کون کس کا قاتل ہے، اس لیے آپ اپنی یہ بیکار کی کوشش بند کر دیں، کیونکہ میں آپ کی باتوں میں نہیں آنے والی۔ وہ اپنی بات کہتی دروازے کی جانب بڑھی، مگر کچھ سوچ کر اس کے قدم اپنی جگہ رکے تھے۔ اور رہی بات پراپرٹی کی، تو وہ پہلے بھی حاصل نہیں کر پائے تھے اور نہ ہی اب کر پائیں گے، چاہے آپ اس کے لیے کچھ بھی کر لیں۔ نہ مصطفیٰ آپ سے ڈرتے ہیں اور نہ میں۔ اس بار اپنی بات کہہ کر وہ وہاں نہیں رکی تھی، تیزی سے اس کے آفس سے نکلتی چلی گئی، جبکہ ابراہیم خان اس کی بات پر غصے سے اپنی مٹھی بھیج کر رہ گیا تھا۔ کمرے کی نیم تاریکی میں وہ بیڈ پر چت لیٹا اپنی موبائل اسکرین پہ موجود حرین کی تصویر کو یکٹک دیکھ رہا تھا۔ کمرے کی گہری خاموشی کو محسوس کر کے اس کے اندر کی اداسی مزید بڑھتی جا رہی تھی۔ آج حرین کو گئے ہوئے پورا ایک ہفتہ ہو چکا تھا، اور اس گزرے ایک ہفتے میں اس کی یہی حالت تھی۔ اسے سکون بس ایک بات کا تھا کہ وہ اسفند کے گھر موجود تھی اور وہاں وہ بالکل سیف تھی، مگر وہ اپنے دل کا کچھ نہیں کر سکتا تھا، جو اسے دیکھنے، اس سے بات کرنے کے لیے پل پل تڑپتا رہتا تھا۔ اپنی اس بے بسی پہ اسے غصہ بھی آتا، مگر خود پہ ضبط کر کے رہ جاتا، کیونکہ وہ حور کے ساتھ کوئی زور زبردستی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ بے خودی کے عالم میں حرین کی تصویر پہ ہاتھ پھیر کر اسے محسوس کرنے لگا، جیسے وہ اس کے پاس ہی ہو، اس کے بہت قریب، اور وہ اسے چھو رہا ہو۔ وہ اس کی تصویر کو دیکھتا ہوا اتنا کھو سا گیا تھا کہ اسے احساس تک نہیں ہوا کہ اس کے روم میں دروازہ کھول کر کوئی آہستہ سے اندر داخل ہوا تھا، مگر وہ آنے والے وجود سے بے خبر یوں ہی لیٹا بس حور کی تصویر کو تک رہا، یہاں تک کہ اسے کسی کے اپنے بیڈ پر بیٹھنے کا احساس تک نہیں ہوا تھا۔ مصطفیٰ! حرین نے اس کے بازو پہ ہاتھ رکھ کر بہت آہستہ سے اسے پکارا تھا۔ یہ آواز اور اپنے بازو پہ جانا پہچانا لمس محسوس کر کے مصطفیٰ جیسے ہوش میں آیا اور یکدم فون سے نظریں ہٹا کر اپنے بہت قریب بیٹھی حرین کی جانب دیکھا تھا۔ وہ کتنے ہی لمحے بے یقینی کسی کیفیت میں یوں ہی لیٹا اسے دیکھتا رہا۔ اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا، جس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے وہ تڑپ رہا تھا۔ وہ اس کے بالکل سامنے بیٹھی ہوئی تھی۔ حرین! یہ تم ہی ہو نا؟ تم واپس آ گئی۔ وہ اپنا موبائل سائڈ پر رکھتا ایک جھٹکے میں اٹھ بیٹھا اور حرین کے چہرے اور ہاتھوں کو چھونے لگا، جیسے خود کو یقین دلا رہا ہو کہ وہ کوئی خواب نہیں دیکھ رہا تھا۔ اس کی حرین اس کے پاس موجود تھی، اس کے قریب، جبکہ اس کی یہ حالت دیکھ کر حرین کی آنکھوں میں یکدم پانی بھر آیا تھا۔ مجھے تو واپس آنا ہی تھا مصطفیٰ، کیونکہ حرین اپنے مصطفیٰ کے بغیر ادھوری ہے۔ وہ اپنے نازک ہاتھوں میں اس کا چہرہ تھام کر بولی اور اپنی انگلی کی پوروں سے اس کے آنسو چن لیے تھے۔ وہ کیسے اس شخص کو تکلیف دینے کے بارے میں سوچ سکتی تھی جس نے ہمیشہ ہی اسے تکلیفوں سے بچایا ہے؟ میں بہت بری ہوں مصطفیٰ، میں نے ایک بار بھی آپ کی بات نہیں سنی، اس انسان پر بھروسہ نہیں کیا جس کی وجہ سے میں آج زندہ ہوں۔ اس کی کالر کو تھام کر وہ بری طرح روتے ہوئے بولی تھی، جبکہ اس کے رونے پہ مصطفیٰ پل میں گھبرا گیا اور بہت آہستگی سے اس کے کانپتے وجود کو خود سے قریب کر لیا تھا۔ آپ پر بھروسہ نہ کرنے کے لیے اپنی حرین کو معاف کر دیں مصطفیٰ۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا، حرین اپنا چہرہ اس کے سینے پر رکھ کر اپنے آنسوؤں سے اس کی شرٹ بھگونے لگی تھی۔ وہ بچوں کی طرح اس کے سینے سے لگی رو رہی تھی، جبکہ مصطفیٰ آہستہ سے اس کی کمر سہلاتا اسے چپ کرانے کی کوشش کر رہا تھا۔ حرین کی باتوں سے اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ اسفند اسے سب بتا چکا ہے، تبھی وہ سچ جان کر اس طرح ٹوٹ چکی تھی اور اسے اب اپنی حرین کو سنبھالنا تھا۔ کتنا ہی وقت یوں ہی گزر گیا۔ کمرے کی خاموشی میں اس کی سسکی کی آواز گونج رہی تھی۔ جبکہ اس کا رونا بند ہوا تو اس نے مصطفیٰ سے دور ہونا چاہا، مگر وہ اسے یوں ہی قریب کیے بیٹھا رہا۔ مجھے معاف کر، اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ بولتی، مصطفیٰ اس کے ہونٹوں پہ انگلی رکھ کر اسے کچھ بھی کہنے سے روک چکا تھا اور دوسرے ہاتھ سے اس کے آنسو صاف کرنے لگا۔ بس کچھ مت کہو حور، تم میرے پاس واپس آ گئی ہی ہو، میرے لیے بس یہی معنی رکھتا ہے اور کچھ نہیں۔ اپنے نرم گرم لبوں کا پرہدت لمس اس کی پیشانی پر چھوڑتا وہ حرین کی روح کو سرشار کر رہا تھا۔ اور معافی تمہیں نہیں، مجھے مانگنی چاہیے حرین، میری وجہ سے تم نے اپنی ماں کو کھو دیا،
मैं तुम्हारा गुनहगार। उसके दोनों हाथों को मजबूती से अपने हाथों में थाम कर वो नम लहजे में बोला। नज़रें झुकाए वो उससे उस गुनाह की माफ़ी मांग रहा था जो उससे अनजाने में हुआ था। नहीं मुस्तफ़ा, आप माफ़ी मत मांगें। आप उस वक्त छोटे थे और एक बच्चा किसी की जान नहीं ले सकता, क्योंकि बच्चे तो मासूम होते हैं। ना उसमें आपकी कोई गलती नहीं थी, वो सिर्फ एक हादसा था। वो उसके शर्मिंदगी से झुके सर को ऊपर करती हुई उसकी आंखों में देखकर बोली थी, नहीं हूर, इस बोझ की वजह से मैं आज तक तुम्हें खुद से दूर करता आया था, तुम्हें तकलीफ़ दी। इस सब के बावजूद भी तुम मुझसे कैसे मोहब्बत कर सकती हो? नहीं, मैं तुम्हारी मोहब्बत के लायक नहीं हूँ। हुरैन की बातें सुनकर वो बेयकीनी से उसकी तरफ देख रहा था। उसे लगा था कि शायद अपनी माँ का सच सुनकर वो उसे माफ़ नहीं करेगी, मगर उसके लफ्ज़ मुस्तफ़ा को सुकून बख्श रहे थे। मोहब्बत इजाज़त नहीं मांगती मुस्तफ़ा, ये तो बस हो जाती है। आपकी बेरुखी के बावजूद मैंने हमेशा आपकी आंखों में अपने लिए मोहब्बत देखी थी, और इसी तरह मुझे भी आपसे मोहब्बत हो गई। वो बहुत एतमाद से बोलती, मुस्तफ़ा को अपने दिल में उतरती हुई महसूस हो रही थी। नहीं, नहीं हूर, मैं बहुत बुरा हूँ, शायद खुद गर्ज भी। और तुम उस इंसान से मोहब्बत कैसे कर सकती हो जिस इंसान ने तुमसे तुम्हारी माँ को छीन। उसका जुमला अधूरा ही रह गया था जब हुरैन अपने नाजुक हाथों में उसका चेहरा थाम कर अपने कपाते लब उसके लबों पर रख चुकी थी। हुरैन नहीं चाहती थी कि वो मज़ीद कुछ बोले, जबकि उसके इस अमल पे मुस्तफ़ा की आंखें फैल सी गई थीं। वो शौकसी की कैफियत में बैठा उसके नरम लबों का लम्स महसूस करने लगा। अपने चेहरे पे उसके हाथों की कपकपाहट को महसूस करता, वो उसकी कमर के गिर्द अपने बाजू हाइल करता, उसके नाजुक वजूद को अपनी गिरफ्त में ले चुका था। अपनी हैरानी भुलाए अब वो दोनों एक दूसरे के लम्स को महसूस कर रहे थे। हुरैन को जब लगा कि वो सांस नहीं ले पाएगी, तो वो उसका कॉलर आज़ाद करती उससे दूर हुई थी। मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ मुस्तफ़ा। सब सच जानने के बावजूद भी हकीकत जिस तरह सामने आई, उसकी वजह से मैं थोड़ा टूट गई थी, मगर उसकी वजह से मेरी मोहब्बत में कभी कमी नहीं आई और ना आएगी। वो अपनी सांसों को दुरुस्त करती उसकी तरफ देखकर बोल रही थी, जो अपनी काली गहरी नज़रें उसी पर जमाए हुए था। वो नहीं जानती थी, मगर उसका एक एक लफ्ज़ मुस्तफ़ा की रूह को सुकून बख्श रहा था। मैं भी तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ हुरैन, बेइंतहा। तुम मुझे छोड़कर चली गई, मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरी दुनिया खाली हो गई हो। प्लीज़ तुम फिर से मुझे छोड़कर मत जाना, वरना तुम्हारा मुस्तफ़ा तुम्हारे बगैर मर जाएगा। वो बारी बारी उसके दोनों हाथों की हथेलियों को चूमकर अब उसकी दोनों आंखों को चूम रहा था। उसकी इस कदर दीवानगी पर हुरैन के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई थी। मैं आपको कैसे छोड़ सकती हूँ मुस्तफ़ा, आप तो मेरे जीने की वजह हैं। आपके बगैर तो मैं भी अधूरी हूँ। उसके मुंह से एतराफ़ सुनकर मुस्तफ़ा ने बहुत मोहब्बत से उसके चेहरे को अपने हाथों में थाम लिया और बग़ैर वक्त ज़ाया किए उसके लबों पर झुककर अपनी तलब को मिटाने लगा, जो उसे अपने करीब पाकर मज़ीद बढ़ गई थी। हुरैन अपनी आंखें बंद किए उसकी बढ़ती शिद्दतों को महसूस करने लगी। वो उसके चेहरे पर झुका, उसके एक एक नक्श पर अपना लम्स छोड़ रहा था। उसकी बढ़ती जसारतों पर हुरैन ने कोई मुज़ाहमत नहीं की। वो उसके लम्स से पिघलती जा रही थी और वो उसे खुद में समेट रहा था। दादो जान, आज कोई स्पेशल डे है क्या, जो सब आज एक साथ मौजूद हैं और बहुत खुश भी लग रहे हैं? हाथ के मासूम सवाल पर डाइनिंग टेबल पर मौजूद सभी अफराद उसकी तरफ मतवज्जा हुए थे और एक दूसरे की तरफ देखकर मुस्कुराने लगे। जी बेटा, जब सब एक साथ हंसी खुशी मौजूद होते हैं तो वो दिन स्पेशल होता है। और देखो, आज तो आपके मुस्तफ़ा मामू भी यहाँ मौजूद हैं। हयात साहब की जगह हफ्सा ने उसकी बात का जवाब दिया था, जिस पर उसने एक नज़र अपने बिल्कुल सामने बैठे मुस्तफ़ा को देखा, जो मुस्कुराते हुए उसे ही देख रहा था।